हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का नावल है तारिन का बोझ, जिसकी राइटर हैं उस्मा मुजाहिद। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। अपना हाथ दिखाएंगे मुझे, एक अनोखी फरमाइश मुर्शद साईं ने इसके सामने हाथ किया, जहाँ उम्र के वाज़ेह आसार थे और कई एक लकीरें मरदम हो चुकी थीं, जबकि पूरे हाथ पे बूढ़ी लकीरों का जाल बिछा था। देखा आपका भी घर है, हिफाजत कैसी की इस घर की। मेरा घर नहीं है, आपने तो नहीं चुरा लिया, इंतहाई संजीदगी से कहते इसने अपनी आखिरी बात पे कहका लगाया था। कोई भी शख्स इसकी हरकतों पे उसे पागल करार देना, लेकिन मुर्शद साईं को इसके अल्फाज की खोज थी जो इसने बोले थे। नहीं, तुम्हारा घर भी तो मुकम्मल है, मुझे बताओ कहाँ है तुम्हारा घर, मैं खुद तुम्हें छोड़ आऊँगा। घर वालों से अनबन तो हो जाती है, मेरी भी अक्सर लड़ाई हो जाती है, मैं अपना सुकून तलाश करने यहाँ आ जाता हूँ, बिल्कुल तुम्हारी तरह। लेकिन इस दहलीज को पार करने के बाद की एक अलग ही दुनिया है, एक बार आके तो देखो। मुर्शद साईं ने मुस्कुराते हुए उसे मस्जिद के अंदर की राह दिखाई, जहाँ कई एक नमाजी सफ़ेद दुरुस्त कर रहे थे। न जाने कैसा शख्स था जिसके कानों में 5 वक्त फलाह की तरफ आने की सदा आती थी, लेकिन वो मस्जिद के सामने बैठ के दरबार के अंदर जाने की शौक रखता था, जहाँ के मकीन इसके लिए कुछ नहीं कर सकते थे, और जो कुछ कर सकता था इसकी तरफ वो पीठ किए बैठा रहता था। मुर्शद साईं ने इसकी खामोशी को तवील होता देखा तो समझ गए कि वो अब मजीद कुछ नहीं बोलेगा। मस्जिद में तकबीर तहरीमा की अदायगी हो रही थी। इसके सामने सफ़ेद फ्रॉक में मलबूस लड़की आई थी। वो हंसते हुए अपनी तरफ बुला रही थी। आ जाओ बेटा, नमाज का वक्त हो गया है। मुर्शद साईं ने 5 वक्त दोहराई जाने वाली बात फिर से दोहराई, लेकिन वो दरबार के वसत में स्याह मार्बल से बनाए गए नक्शो निगार पे ठहरी लड़की की तरफ मतवज्जा था। नहीं, वो मुझे बुला रही है, मुझे इससे मिलना है। खुश्क होंठों को ज़ुबान से तरक करते वो वहाँ से जाने के लिए उठा था, जब चादर का एक कोना इसके पाँव पे अड़ सा था और वो मुंह के बल मस्जिद की चौखट पे गिरा था। बतला हमको राह सीधी, राह इन लोगों की जिन पे तूने अपना फजल फरमाया, जिन पे ना तेरा गुस्सा हुआ और ना वो गुमराह हुए। सूरत फातिहा। इमाम मस्जिद सूरत फातिहा की आखिरी आयत का विर्द कर रहा था। इसकी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा था। मुर्शद साईं ने आगे बढ़ते इसे पानी पिलाना चाहा, लेकिन वो होशा हवास से बेगाना पड़ा था। एक तरफ नमाज से देरी, दूसरी तरफ फ़र्ज इंसानियत। उन्होंने इसकी खातिर अपनी पहली नमाज कज़ा कर दी थी, जिसने शायद ही कभी नमाज पढ़ी थी। बारी, मुझे लगता है हमें इस रिश्ते को डिस्क्लोज कर देना चाहिए, इसके शाने पर सर टकाए उफ़क ने कहा था, जिसका तमाम तर फोकस मूवी पे था। कर दूंगा, बारी ने बेतवज्जी से जवाब दिया। मुझे लगता है यूं फ्लैट में अकेले रहना मेरे लिए मुनासिब नहीं है। अगर अब्बा साईं तक बात पहुंची तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। वो बारी से आज 2 टोक बात करने के मूड में थी, लेकिन वो इसकी तरफ मतवज्जा ही नहीं था। जब से वो फ्लैट में शिफ्ट हुई थी, घर में बारी दोस्तों का बहाना करते इसके पास रहने लगा था। तुम्हें मेरी तरफ से क्या खदशात हैं उफ़क? तुम्हें लगता है मैं तुम्हें चीट कर रहा हूँ, राइट? इसने बेसुरा राग अलापने पे वो झुंझलाते हुए टीवी बंद कर गया। उफ़क इसके शदीद रिएक्शन पे सहम सी गई थी। बारी, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, आप भी जानते हो कि मैं क्या कह रही हूँ। उफ़क को इसका अंदाज गुस्सा दिला रहा था। ओके फाइन, करता हूँ कुछ दिनों तक बात। अभी तो फैज़ी को लेकर घर में शादी के मामला चल रहे हैं। बारी ने अपने लहजे पे काबू पाया था। उफ़क के मामले में वो खुद उलझ चुका था। इसका जिस्म बारी के लिए एक नशे की हैसियत इख्तियार कर चुका था, जिससे वो जान नहीं छुड़ा सकता था, और इसके साथ रहने के तो बारी ने कभी ख्वाब ही नहीं देखे थे। जहाँ उफ़क कभी कभी खुद को बंद गली में देखती बारी भी अपने जज्बात को 2 कश्तियों में सवार देख रहा था, लेकिन शायद इसे अंदाज़ा ही नहीं था कि 2 कश्तियों का सवार कभी मंजिल मकसूद तक नहीं पहुँच पाता। उफ़क इसके तेवरों से खाइफ होते बेडरूम में चली गई थी। उसे लग रहा था कि बारी उसे मनाने आएगा, लेकिन वो नहीं आया था। कितनी देर इसका इंतज़ार करते रहने के बाद जब वो आंखें मूंदे पड़ी थी, इसके कमरे में आहट महसूस हुई। आई एम सॉरी यार, मैं रूड नहीं होना चाहता था, लेकिन तुम्हारी एक ही बार बात ने मुझे काफ़ी डिप्रेस कर दिया है। मैं भी चाहता हूँ कि हमारी शादी हो तमाम रस्मों और आवाज़ों के साथ, लेकिन कुछ मजबूरियाँ हैं। अगर तुम नहीं समझोगी तो और कौन साथ देगा? उफ़क प्लीज़। इसकी पेशानी पे बोसा देते वो मिल्तजाना बोला था। जहाँ इस लड़की को झुकाना था, वहाँ उसे बार बार खुद झुकना पड़ रहा था। उफ़क ने कोई जवाब नहीं दिया था। बारी ने आगे बढ़ते इसकी लरजती पलकों पे लब रखे थे। उफ़क प्लीज़, बारी ने आखिरी कोशिश की थी, मुझे आपसे बात नहीं करनी, सोने दे, मुझे नींद आ रही है। वह उठतेपन से कहती इसकी तरफ से करवट बदल गई, और वो उफ़क शाह अब बीवियों वाला रूप धार चुकी थी। वो शरारत से कहते इसकी तरफ झुका था। इसकी कुर्बत महसूस करते उफ़क का दिल बुरी तरह धड़कने लगा था। जब बारी इसके करीब आता गया, वो खुद को अनदेखे खदशों में गिरा देखती थी, लेकिन इसकी बेबाकियों पे पुल भी कभी नहीं बांधे थे। हमेशा की तरह वो अब भी उसे ज़ेर करने लगा था।
کچھ غلط ڈیمانڈ کیا تھا میں نے؟ افق اس کا ہاتھ جھٹکتے اٹھ بیٹھی تھی۔ نہیں بالکل بھی نہیں، لیکن میری سچویشن بھی تو سمجھو نا یار، کہ مجھے بھی یوں چھپ چھپ کے رہنا کہاں اچھا لگتا ہے یار، باری نے اسے اپنی طرف کھینچتے کہا۔ وہ جو اپنے خیالوں میں تھی اس پہ آن گری کہ اس کی دراز زلفیں باری کے چوڑے سینے پہ پھیلی تھی، اور کتنا وقت باری؟ اس کی سوئی وہیں پہ اٹکی ہوئی تھی۔ ایلیا کی باتیں، ڈپارٹمنٹ میں انیزے اور باری کی غربت کے منظر اسے منزل کے قریب پہنچنے سے پہلے ہمسفر چھیننے کا مزدرہ سنا رہے تھے۔ بہت جلد، اب اور کوئی بحث نہیں افق، مجھے ان لمحوں کو محسوس کرنے دو یار، نہ جانے کیا جادو کر دیا ہے تم نے، باری کو تمہارے سوا کچھ دکھتا ہی نہیں، گھر بار چھوڑے یہاں پڑا ہوں، پر مجال ہے جو کسی کو کوئی خیال آ جائے۔ باری نے اسے اپنے اندر سموتے ہوئے اس کا دھیان بٹایا تھا، جہاں باری کی غربت اس کے حواسوں پہ چھانے لگی تھی، وہیں ہر انجام اور ہر فکر سے وہ آزاد ہو رہی تھی۔ مجھے بیبی چاہیے افق، بالکل میرے جیسا۔ باری کی سرگوشی اس کے جسم میں سنسنی دوڑا گئی تھی۔ نہیں باری، جب تک گھر والے نہیں مان جاتے ایسا ممکن نہیں، اس نے باری کی فرمائش رد کی تھی۔ ایسے زیادہ آسانی رہے گی گھر والوں کو منانے میں افق۔ باری نے اسے پیار سے رام کرنا چاہا تھا، لیکن افق کو باری سے ڈر لگنے لگا تھا۔ ارے افق کیسی ہیں آپ؟ وہ ایلیا کے ساتھ کچھ شاپنگ کرنے آئی تھی جب انایا کی اس پہ نظر پڑی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ افق نے متلاشی نگاہوں سے اس کے ارد گرد دیکھا۔ پچھلے ایک ہفتے باری غائب تھا، نہ ہی اس کی فون کال کا جواب دے رہا تھا، نہ یونیورسٹی آ رہا تھا۔ انیزے سے اس کے تعلقات سرد پڑ چکے تھے کہ باری کی بابت دریافت کرنا اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ ارے میں بالکل ٹھیک ہوں، پھر دوبارہ سے چکر ہی نہیں لگایا گھر کا تم نے؟ باری کی شادی پہ تو اس کے دوستوں کو آگے آگے رہنا چاہیے۔ بھائی ہمارے گھر کی اکلوتی شادی ہے، ہم سب تو بڑے ایکسائٹیڈ ہیں۔ انایا نے اپنی دانست میں سے خوشخبری سنائی تھی۔ افق نے بے ساختہ ایلیا کا سہارا لیا تھا۔ باری کی شادی؟ بتایا ہی نہیں اس نے، اور نہ ہی انیزے نے کلاس میں ذکر کیا۔ ایلیا نے البتہ اس کی نسبت جوش و خروش سے پوچھا تھا۔ ارے ایسے نہیں بتایا، میں ان لوگوں سے پوچھتی ہوں، انیزے اور باری بھی تو ساتھ ہی ہیں، ہم ان کی شادی کی شاپنگ کر رہے ہیں۔ انایا نے ہاتھ میں پکڑے شاپنگ بیگز کی طرف اشارہ کیا تھا۔ ایلیا نے بغور اس کی زرد پڑتی رنگت کو دیکھا، اسے افق سے ہمدردی سی ہونے لگی تھی۔ نہیں، ہم پھر ان سے مل لیں گے، ایکچولی ہم بھی شاپنگ کرنے آئے تھے، لیکن کافی ٹائم ہو گیا ہے، ایلیا کو کچھ پسند ہی نہیں آ رہا تھا، پھر ملتے ہیں نا، سی یو۔ افق نے خود پہ قابو پاتے بڑی مشق سے انایا سے معذرت کرتے ساتھ ہی وہاں سے جانے کے قدم بڑھائے۔ ارے افق عجیب لڑکی ہے، اتنی جلدی بھی کیا بھلا؟ انایا اسے پکارنے کا ارادہ کرتی رہ گئی۔ ہو گئی شاپنگ؟ مما نیکسٹ میں نہیں آنے والا آپ لوگ کے ساتھ، باری انیزے اور الماس کے ساتھ وہاں آیا تھا۔ باری تم لوگوں نے افق کو اپنی شادی کا نہیں بتایا؟ انایا کی بات پہ وہ چونکا تھا۔ اوہ ہو، اپنی معشوقہ سے ذکر کرتے مار کھانی ہے اس نے؟ انیزے کے لہجے میں افق کے نام پہ بیزاری ہی بیزاری تھی۔ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ کچھ انہونی کا احساس باری کو اپنی لپیٹ میں لینے لگا تھا۔ ابھی ملی تھی تمہاری کلاس فیلوز افق، اور آئی تھنک ایلیا نام ہے نا اس کرسچین لڑکی کا؟ انایا نے اپنی یادداشت پہ زور دیتے سوچا، جبکہ باری کو لگا تھا کہ کسی نے آسمان اس کے سر پہ گرایا ہے۔ اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ افق اس طرح سے حقیقت جان لے گی۔ باری ہاسپٹل کے اسٹریچر پہ لاوارث پڑے شخص کو دیکھتے وہ اس کی طرف بڑھے تھے۔ بدرنگ لباس، پڑی ہوئی داڑھی میں اٹکے ہوئے تنکے کے پتے اس کے صحراؤں میں بھٹکا کوئی بےحال مسافر ظاہر کر رہی تھی۔ کیا ہوا ہے انہیں؟ کون لایا ہے؟ فیضان نے اپنی آواز پہ قابو پانے کی کوشش کی تھی، لیکن ہو نہیں پایا تھا۔ 6 مہینوں کی تلاش کے بعد جو باری ان کے سامنے تھا وہ تو انہیں پہچانتے ہی نہیں تھے۔ پتہ نہیں، کسی مسجد کے امام تھے شاید، اس کے قریب موجود نرس نے کہا تھا۔ وہ پریشان سا اسے دیکھ رہا تھا، جہاں زندگی کی خبر دینے والی نبض آہستہ آہستہ موت کی وادی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ افق دماغی طور پر مفلوج نظر آ رہی تھی۔ باری کی ذات میں ہونے والے انکشافات اسے بری طرح منتشر کر گئے تھے۔ وہ اور ایلیا شاپنگ سینٹر سے واپس آ رہی تھی جب انہیں کال پہ دھرمیش کے ایکسیڈنٹ کی خبر ملی، اور افراتفری میں ہاسپٹل پہنچے، جہاں دھرمیش اپنی آخری سانسیں پوری کر رہا تھا۔ ایک ناقابل یقین منظر تھا، جہاں ابھی کل ہی انہوں نے ایک نئے جوڑے کو خوشگوار زندگی کی دعاؤں سے نوازا تھا، وہاں ایک انسان ادھورا ملن لیے دنیا سے چلا گیا تھا۔ دھرمیش کی رشتہ دار خواتین نے آگے بڑھتے انیتا کے ہاتھ میں پہنے چوڑے اتار کر پھینکے۔ وہ بے بسی کی تصویر بنی بیٹھی سامنے موجود اپنے سہاگ کو اجڑتا دیکھ رہی تھی۔ شوہر کے مرنے پہ اسے ستی کر دیا گیا تھا، مرنے والا سمجھو اس کی خوشیاں بھی ساتھ لے گیا تھا۔ افق کتنی دیر اس رنگین مزاج لڑکی کی قسمت پہ روتی رہی۔ بظاہر مار ڈسکارڈ نظر آنے والی فیملی اتنی ہندومت پرست تھی۔ افق اور ایلیا کے لیے یہ نئے منظر تھے، لیکن اسے انیتا کی شکل میں مینا پھپھو نظر آ رہی تھی۔ اس کے ارد گرد کئی سوال جنم لے رہے تھے۔ سفید جوڑا ایک جیسا تھا، ایک کو بیوی کی علامت میں پہناتے اس کا سجا سنورا روپ اجاڑ کے کسی کھنڈر کا روپ دیا جا رہا تھا، جبکہ مینا پھپھو تو شادی شدہ بھی نہیں تھی، لیکن ایک
ایک کتاب سے منسلک کر کے ان سے ساری زندگی سجنے سنورنے کا حق چھین لیا گیا تھا۔ آخر کیوں؟ کس نے ان سے عام لڑکیوں جیسی زندگی جینے کا حق چھینا؟ افق کا وہاں دل گھبرا رہا تھا۔ وہ مینا پھپھو سے بات کرنا چاہتی تھی، ان سے پوچھنا چاہتی تھی کہ وہ غیر شادی شدہ ہیں۔ پھر بیوگی علامت سمجھے جانے والا سفید لباس کو اپنا نصیب کیوں کر لیا تھا؟ وہ کم از کم سفید لباس کو پاکیزگی کی علامت نہیں سمجھ سکتی تھی۔ اگر سفید لباس ہی پاکیزگی کی علامت ہے تو صدیوں کی ریت سے غلاف کعبہ سیاہ کیوں، جو اس عرض کی مقدس ترین جگہ ہے؟ سیاہ نصیبوں پہ سفیدی کا رنگ کیوں؟ کتنے سوال تھے جو اسے مینا پھپھو سے پوچھنا تھا، جن کو پوچھنے کا کبھی خیال نہیں آیا تھا، لیکن ایک عام سا واقعہ اس کے ارد گرد ان غلام گردشوں کی اسیری میں رہنے والوں پہ سوالیہ نشان بن گیا تھا۔ میں نیکسٹ پارٹ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔